أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة العاديات قسم ہے ہانپتے ہوئے دوڑنے والے گھوڑوں کی پھر اپنی ٹاپوں سے چنگاریاں جھاڑتے ہیں پھر صبح کے وقت چھاپا مارتے ہیں اور گرد و غبار اڑاتے ہیں پھر اس حالت میں دشمنوں کے مجمع کے اندر گھس جاتے ہیں یقیناً انسان اپنے رب کا بڑا ناشکرا ہے اور بے شک وہ خود اس پر گواہ ہے۔ یہاں انسان کے سامنے گھوڑوں کی مثال اس لیے پیش کی جا رہی ہے کہ وہ اس پر غور کرے اور نصیحت حاصل کرے۔ گھوڑے جنہیں انسان صرف چارہ اور پانی فراہم کرتا ہے وہ اتنے وفادار ہوتے ہیں کہ وہ اس کے حکم پر موت کی وادی میں بھی چھلانگ لگا دیتے ہیں، مگر انسان جسے اللہ تعالی زندگی، صلاحیتیں، غذا اور بہت سے بے شمار سہولتیں عطا کرتا ہے وہ اللہ کی ناشکری کرتا ہے اور اپنے اعمال سے وہ خود ہی اس سچائی کا گواہ بن جاتا ہے، اور بے شک وہ دنیاوی مال و دولت کی محبت میں بری طرح مبتلا ہے۔ تو کیا وہ یہ بات نہیں جانتا کہ جب قبروں میں جو کچھ مدفون ہے اسے نکال لیا جائے گا اور سینوں میں جو کچھ پوشیدہ ہے اسے ظاہر کر دیا جائے گا؟ یقیناً ان کا رب اس دن ان کے حال سے پوری طرح باخبر ہوگا۔